فاعف عنا يا كريم يا حي يا قيوم برحمتك.
والغنيمة من كل مثل لا تدعنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا كرما إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الواسع والشفاء في كل داء يا الله هم آپ کے محتاج بندے عید الاضحیٰ کے موقع پر نماز پڑھنے کے بعد آپ کے سامنے ہاتھ اٹھائے محتاج بن کر آپ سے سوال کر رہے ہیں یا اللہ ہم سب مل کر آپ سے التجا کر رہے ہیں اللہ آج کے اس مبارک موقع پر ہماری نماز کو قبول فرما کر ہمارے مقصد کا فیصلہ فرما دیجیے یا اللہ ہم سراپا محتاج ہیں ہر ہر چیز میں محتاج ہیں اور اے اللہ آپ غنی ہیں ہر کام آپ کے لیے آسان ہے یا اللہ ہمارے مقصد اور مہمان کو قبول فرما لیجیے یا اللہ اس مجلس میں آپ کے بہت سے تحفے بندے ہوں گے جن کا عمل آپ کو پسند آتا ہوگا اس مجمع میں بوڑھے کی دلوں کی جائز تمنائیں ہیں اور جائز مرادیں ہیں اے اللہ اپنے فضل و کرم سے کو پورا فرما دیجیے یا اللہ ایمانی کامل عطا فرمائیے تقوی والی زندگی عطا فرمائیے کیا اللہ نبی کے راستے پر نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے ہم سب کے اندر اے اللہ نماز کی پابندی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا ہر لوگ ایمان ہے کہ اللہ آپ کو اپنے فضل و کرم سے صحت عطا فرمائیے بہت سارے نام آئے ہوئے ہیں اللہ جن کے نام آئے ہیں یا جن کے نام نہیں آئے ہیں کیا اللہ اپنے فضل و کرم سے تمام بیماروں کو صحت عطا فرمائیے کیا اللہ میری والدہ کی صحت فضل و کرم سے ملے کیا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائیے ہمارے والد گزر چکے اور ہمارا وائرس کی وجہ سے بے چینی اور بدامنی کا ماحول ہے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کو ختم فرما لیجیے کیا اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرمائیے کیا اللہ حج ادا کرنا آسان فرمائیے جو عادی وہاں حج کرنے گئے ان کے حج کو قبول فرمائیے ہم سب کو بار بار روضہ اقدس پہ اور خانہ کعبہ کے پاس حاضری کی توفیق عطا فرمائیے کیا اللہ کے بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا ہمارے اوپر حق ہے سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دیجیے کیا اللہ امت مسلمہ کے جان کی مال کی عزت و آبرو کے رہنے کے اسباب مہیا فرمائیے کیا اللہ مسلمان جہاں جہاں بھی پریشان ہیں مظلوم ہیں اللہ ان کی غیب سے مدد فرمائیے کیا اللہ ظالموں کا خاتمہ فرمائیے اور ان کو ہدایت دیجیے کیا اللہ جو ظلم کر رہے ہیں کیا اللہ ان کے ظلم سے ان کو روزی کی توفیق عطا فرمائیے ان کے حق میں اگر ہدایت ہے تو ہدایت عطا فرمائیے کیا اللہ اگر ان کے حق میں ہدایت نہیں ہے تو ان کو تباہ و برباد کر دیجیے کیا اللہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا نہیں کہا ہے ان کے دل میں بھی دعا کرانے کے لیے تو نہیں کہہ سکے اللہ ان کے دل میں جو بھی تمنائیں ہوں سب کے دلوں کے حال آپ جانتے ہیں اللہ سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما دیجیے جو لوگ جن کی شادی ہو چکی ہے اور ان کو اولاد ہے اللہ ان کے لیے ان کو اولاد عطا فرمائیے ہمارے بھائی بہن جن کے لیے معقول رشتوں کا انتظام نہیں ہو رہا ہے یا اللہ ان کے لیے معقول رشتوں کا انتظام فرمائیے کے رشتے طے ہو التجا کرتے ہیں اللہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری مغفرت فرمائیے ہماری نماز کو قبول فرما لیجیے ہماری قربانی کو قبول فرما لیجیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے یقیناً آپ ہم یقیناً ظاہری اعتبار سے گندے ہیں ہمارا عمل بھی گندا ہے لیکن اے اللہ آپ کے بندے ہیں کیا اللہ ایک ماں اپنے گندے بیٹے کو نہیں ڈالتی اس کو نہلاتی ہے دھلاتی اس کو پاک صاف کرتی ہے یا اللہ آپ تو صدا ہم سب کو یا اللہ قبر کے عذاب سے بچائیے حشر کے عذاب ساری فرمائیے ہمارے عیبوں کو چھپا دیجیے ہمارے عیبوں پر پردہ کر دیجیے ہمارے عیبوں پر اللہ معافی کی نظر پھیر دیجیے یا اللہ جو کچھ مانگا ہے یا اللہ آپ کی شان بڑی ہے آپ بڑے ہیں اپنی شان کے مطابق ہمیں عطا فرمائیے یا اللہ جو کچھ مانگا اس کو بھی عطا فرما دیجیے تو کچھ مانگنے سے رہ گیا ہے وہاں سے اپنے بلا
Thank you.
تمام مسلمانوں کو میں عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بارش کے پیش نظر بارش کی وجہ سے اب عیدگاہ اور قلعے میں نماز نہیں ہو سکی. تمام جگتیال کے سارے مساجد میں عید کی نماز جوش و خروش سے منائی گئی. میں تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ملت اسلامیہ جگتیال اور سارے عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور الحمدللہ آج شہر جگتیال کے تمام مساجدوں میں بہت جوش و شور کے ساتھ الحمدللہ عید کی نماز ادا کی گئی اور عیدگاہ خلائی کا میں بھی انتظامات ہوئے تھے لیکن بارش کی وجہ سے وہاں پر منسوخ کیا گیا. میں اس موقع پر سارے عالم اسلام کے امن و اس کے لیے میں دعا کی گزارش کرتا ہوں. اللہ پاک اس وبا کو عید الاضحیٰ کی برکت سے اس وبا کا خاتمہ فرما دے.